जब ये अपनी वालिदा मोहतरमा खुदा करोड़ रहमत नाज़िल फरमाए, जब उनसे परमिशन ले रहे थे कि मुझे दादा साहब जाना है, तो माँ ने ये कहा कि बेटे रुक जाओ, मैं तुम्हारे साथ चलूंगी। वो बेचारी टाइम आ गया होगा, नहीं चल सकता, सफर नहीं कर सकती। ये तन्हा आए, अकेले आ गए और दादा साहब की कब्र के पास खड़े होकर दुरूद ताज पढ़ रहे। न जाने कितनी मरतबा पढ़ दिया। एक साहब आए पीछे से, उनके शोल्डर पे हाथ रखा, कहने लगे तेरा पढ़ना दुरूद ताज दादा साहब को बहुत अच्छा लगा, लेकिन अम्मी को ले आते तो और अच्छा था। अब ये बात ये जानते हैं या अम्मी जानते हैं जिनकी कब्र यहाँ कब्रिस्तान में है, आप लोग जानते हो। अब मुझे बताओ, मैंने आपको दो मिसालें दे दी, मेरी बात रिजेक्ट आसानी से वैसे वो दिली दे रहा हूँ पक्की सुनिए। राय बहादुर बहुत अमीर आदमी है, उसके तीनों बच्चों को ताउन हो गया। बड़े डॉक्टरों से इलाज करवाया। उसकी लाल कोठी तब बड़ी मशहूर थी दादा साहब के कब्र के पास, यानी जहां रोजा अतहर है वहां। तो बड़े बंदों ने कहा यार इतना अमीर आदमी है, डॉक्टरों को देखा तेरे बेटे ठीक हो जाएंगे। लगा अच्छा यार देखते। परेशान बहुत ज्यादा कि तीनों के तीनों बेटे गोपाल दास, रूप, राम, तीनों के तीनों बीमार हो गए। और ताउन का बीमार बंदा निकलता नहीं है। बीमार हो गए तो लोगों ने कहा डॉक्टरों के पास ले जाओ, बदल नहीं लगेगा। फिर एक दिन खुद ही सुनाता है कि मेरे बेटे ठीक कैसे हुए, जरा सुनिए। कहता है मैं सोया हूं तो ख्वाब में देखता हूं कि मेरे कमरे के अंदर एक रूहानी और नूरानी शख्सियत आई, हाथ में एक में डंडा है और एक में तस्वीर, रोजरी, इसे रोजरी बोलते हैं, बीज। तो तस्वीर पकड़ी है और मेरे बेटे गोपाल दास के बेड के पास खड़े हो गए। पढ़ते गए पढ़ते गए। मैंने कहा हुजूर आप कौन हैं, क्यों खड़े हैं? मेरी बात का जवाब नहीं दिया। गोपाल दास के बेड से हटे तो रूप के बेड पे खड़े हो गए, उसी तरह खड़े होकर फिर पढ़ते हुए। उससे हटे तो तीसरे छोटे बेटे के बेड के ऊपर खड़े हो गए। पढ़ने के बाद फरमाने लगे तुम हमारे हमसाए हो, हमारा नाम दातागंज बशरी जुबेरी है। डजंट मैटर कि तू हिंदू है, लेकिन तू अकीदत रखता है, हमारा नेबर है, जा सुबह उठना तेरे तीनों के तीनों बच्चे शिफा जा पहुंचे। अब वो सुबह उठा, उठते सार ही पहुंचा जो सजादा नशीब थे उस वक्त कि हुजूर मैं क्या करूं, मैं क्या चीज करूं कि जिससे मेरा नजराना अकीदत पेश हो जाए। तो तब सजादा नशीब साहब ने ये कहा, मियां साहब ने कहा तुम इस तरह करो कि पूरे दरबार पे लाइटें लगवा दो। तो उसने पूरे दरबार के ऊपर जो है वो लाइटें लगवा दी। सबसे पहले दादा साहब के रोजा अतहर पर जो मीज़ार गुंबद बना 1861 में बना, 1861 में बना। आपकी कब्र मुबारक और रोजा अतहर जो है वो महमूद गजनवी के ग्रैंड सन इब्राहिम गजनवी ने बनवाई, लेकिन सादा सी कब्र और ये बना गया। और आप सुनकर हैरान हो गए कि आपकी कब्र के इर्द गिर्द चांदी की जाली राजा रंजीत सिंह ने लगवाई। सिखों का जो सबसे बड़ा बादशाह गुजरा है, जिसकी लाहौर पे भी हुकूमत थी, पंजाब पूरे, राजा रंजीत सिंह ने दातागंज बशरी अजमेरी रहमतुल्लाह की कब्र के गिर्द चांदी की जाली लगवाई पूरी रेली। और उसके बाद फिर दोबारा जो तमीर की गई वो उसकी डॉटर-इन-लॉ महारानी चंद कौर ने, जो उसकी डॉटर-इन-लॉ है, उसने जाके फिर दरबार की तमीर करवाई। फिर उसके बड़े अरसे के बाद ये फेरोज सन्स वाले, तो बड़ा याद रखना, ये बड़े मशहूर हैं ये फेरोज सन्स वाले, ढाका से, कराची से, पाकिस्तान से। इनकी किताबें बड़ी महंगी किताब होती है, इनकी कायदे आज़म के ऊपर लाइब्रेरी इनकी शौक है। उनका जो बानी था फिरोजुद्दीन, उसने कई पैसे लगाकर दातागंज बशरी अजमेरी रहमतुल्लाह के दरबार को जो है वो आरास्ता और फहरास्ता किया। उसके बाद ये सिलसिला चलता रहा। फिर सोने का दरवाजा भी लगा। उसके बाद लोग जो है वो आते रहे। अब आपने उसकी तमीर देखी, अब तो माशाल्लाह पुरानी मस्जिद शहीद करके बड़ी मस्जिद जो है वो बना डाली गई। दातागंज बशरी अजमेरी की चंद बातें समाप्त कीजिए तो इजाजत चाहता हूँ मैं आपसे। दातागंज बशरी अजमेरी रहमतुल्लाह की कब्र पे आप जाएं रोजा अतहर पर, अब तो बड़ा मुश्किल हो गया है।
جو بلاسٹنگ وغیرہ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ کبھی میری تقریر جو میرے والد صاحب کے عرص پر ہے وہ آپ سنیے گا. اب وہ تقریر دوبارہ تو نہیں کر سکتا میں، اسے سنیے گا ضرور. اس کے اندر میں نے بہت دلائل دیے ہیں اور بتایا ہے کہ یہ کیوں ہوا، کیا ہوا، کیسے ہوا. وائس ٹون پہ جائیے گا. اچھا، دادا صاحب کو معلوم تھا کہ یہ بات ہونا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نہیں جانتے، میں جانتا ہوں. اور میں اس بات کو بڑا سوچا کرتا تھا. آج آپ کو بات بتا رہا ہوں. باتیں 7 سال 8 سال 9 سال کے بعد ایک بات 25 سال میں دہرائی ضرور جاتی ہے. تو اس لیے آپ یہ سوچے گا یہ آیا تو بڑے عرصے کا، یہ بات تو آج بتا رہا تھا، باری آئے گی تبھی بتاؤں گا نا. تو ایک بات 25 سال میں ایک دفعہ، ایک لفظ 25 سال میں ایک دفعہ بولنے کی آپ کو ضرورت پڑتی ہے. یہ تجربہ ہو چکا ہے. میں بڑا سوچتا تھا جب کبھی جمعرات کی تقریر کرنے کے بعد نکلتا تو واچ کرتا رہتا ہوں میں، تو میں دیکھتا تھا وہاں ہر قسم کی ڈرامے بازی شروع ہوئی. جو گند ہے، بچے ہیں تو وہاں سے اغوا ہو رہے ہیں، چرس ہے تو وہاں پی جا رہی ہے، ہیروئن جو ہے وہ وہاں سمگل ہو رہی ہے، بچے آتے ہیں تو اٹھا لیے جاتے ہیں، لڑکیاں آتی ہیں تو غائب ہو جاتی ہیں وہاں سے. اور ہر کام جو کسی نے یہاں ڈیرا لگایا ہوا، کسی نے وہاں لگایا ہوا، کوئی وہاں بیٹھ کے 4 بندے لے کے بیٹھا ہوا ہے، کوئی وہاں 4 بندے لے کے بیٹھا ہوا ہے، کلب جاری ہو رہا ہے. اور میں کھڑا ہو جاتا دیکھتا رہتا. ایک وہ کلب جاری کرنے والے، اس کے سامنے ایک بندہ بیٹھ گیا، میں دیکھ رہا ہوں وہ کلب جاری کرنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ لگا ہوا ہے، نہیں ہو رہا. پھر دوسرے کا تو بھی اسٹارٹ کر، وہ بھی لگا ہوا، نہیں ہوا. کہنے لگا آپ اٹھ جائیں سائڈ پہ. پتہ چلا اس پہ. میں نے کہا واقعی اس کا بہت گندا دل ہے. کھرپا لے کے پھر کراچ کرو تب نکلے. کیا ہے؟ تو اب یہ سارے کا، اور لوگ جو ہیں وہ انگلیاں اٹھاتے تھے کہ اگر تم سمجھتے ہو کہ داتا صاحب بڑے ولی کامل ہیں تو ان کے اندر میں یہ سارے کام کیوں ہو رہے ہیں. تو میں نے تب یہ کہا تھا صرف داتا پر اعتراض نہیں ہے، یہ پھر خدا پر بھی اعتراض ہوگا. اگر تیری طاقت ہے تو تیری حکومت میں یہ کیا ہو رہا ہے؟ نہیں، یہ بات نہیں ہے. پلنے کو جو پل رہا ہے، چلنے کو جو چل رہا ہے. لیکن اب جلال آ گیا پیر کو. اچھا یہ تو ذرا صفایا کروں. اب کی بار میں جاؤں سب تو صفایا ہو چکا. کوئی تباشبی نہیں، کوئی مانگنے والا نہیں، کوئی کچھ نہیں ہے. 5 پولیس والے ایک بندے کو چیک کرتے ہیں. مجھے بھی انہوں نے حالانکہ سر تھا ٹھیک ہے، 5 بندے چیک کر کے پھر آپ اندر جو ہے وہ جائیں گے. تو اب وہ ساری چیزیں جو لوگ انگلیاں اٹھاتے تھے، یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ سب کا سب آپ نے ختم کروا دیا. لیکن یہ مت سمجھنا کہ ان میں طاقت نہیں یا انہیں معلوم نہیں ہے. اللہ کے ولی اپنی قبروں میں جو ہے وہ زندہ ہوتے ہیں. داتا گنج بخش نیجویری رحمہ اللہ تعالی کہ اگر آپ لوگ گئے ہیں تو ان کے سر کی طرف ایک پانی کا چشمہ ہے. لوگ کہتے ہیں کہ یہ شرک ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے. اب یہ بہت بڑی دلیل میں آپ کو دے رہا ہوں اور بڑی ریسرچ ہے. حاضر احمد کو میرا بھی آپ کی نظر کرنے لگا ہوں. یہ پانی میں نے بھی وہاں سے پیا. بڑے لوگ وہاں سے پانی لے کے اپنے زخموں پہ لگاتے ہیں. بڑے لوگ پانی پی کے بعد لے جاتے بھی ہیں. وہاں پہلے پانی نہیں تھا، پائن ٹری تھا. وہ پائن ٹری کی وجہ سے لوگ آتے تھے، اس درخت کی پوجا کرتے تھے. ادھر داتا صاحب کی قبر، ادھر شرک ہو رہا ہے. اب آپ کہتے ہو جی ولیوں کے در پہ شرک ہوتا ہے. نا اب ذرا غور سے اس بات کو سن لیجیے اور پھر میں اجازت چاہوں گا آپ سے. ادھر داتا صاحب کا سر اور اس کے سرانے پہ جس جگہ وہ واٹر چلتا ہے وہاں پائن ٹری، اور جو آتے ہیں اس کی پوجا کر رہے ہیں اس درخت کی. حضرت میاں میر رحمہ اللہ تعالی تشریف لائے. میاں میر کا جو روزہ ہے یہ آپ دھرم پورے کی طرف جائیں، نہر کی طرف، ہمارے جامع میاں کے آگے سے گزر کے جائیں تو دھرم پورہ ادھر جاتا ہے، میاں میر اس طرف بارہ دری کے پاس آپ کو ان کا نظام نظر آ جائے گا. حضرت میاں میر رحمہ اللہ تعالی اپنے در سے اٹھے، تشریف لائے داتا صاحب کے پاس. داتا صاحب کے پاس آ کے بیٹھ کے سراہنے بیٹھ گئے. مراقبے میں میڈیٹیشن میں گئے. جب مراقبے میں پہنچے تو داتا صاحب کی زیارت ہوئی. آپ عرض کرتے ہیں حضور یہاں لوگ آ کے شرک کرتے ہیں، آپ مجھے اجازت دیجیے میں درخت اڑوا دوں، یہاں سے اکھڑوا دوں. آپ نے فرمایا ہاں، اس درخت کو فوراً یہاں سے اکھیڑ دو اور یہاں پانی کا چشمہ رکھ دو، خدا میری وجہ سے اس پانی میں شفا پیدا فرما دے گا. تو آپ نے درخت کٹوایا. ملا سارے مولوی آئے، بڑے بڑے. اگر میاں میر یہ اسٹیپ نہ اٹھاتے تو کوئی درخت اکھیڑنے نہ دیتا. وہاں سے درخت کو اکھیڑا گیا، وہاں پانی رکھا گیا. اب وہاں پانی کا چشمہ، آپ لوگ جاتے ہو وہاں سے پانی لیتے ہو. یہ اولیاء کرام شرک کو پھیلاتے نہیں ہیں، شرک کو ختم کرتے ہیں. اور اولیاء کرام کا سب سے بڑا مقصد آج آپ لوگ جو آئے ہو داتا صاحب کے حوالے سے سن لو. ویسے میں بھی زبانی کر سکتا ہوں. آپ نے احمد سرخسی سے پوچھا